جناب زیغم صاحب یہاں پہ تشریف لے آئے. زیغم صاحب میں مدح خوان ہوں پرور جگار زینب کا, میں مدح خوان ہوں پرور جگار زینب کا, مجھے دکھا دے تو یا رب دیار زینب کا, مجھے دکھا دے تو یا رب. سلوات ہے اللہم صل علی علیہ سلوات. میں مدح خوان ہوں پرور دیگار زینب کا, مجھے دکھا دے تو یا رب دیار زینب کا, بہن کو اس لیے روکا تھا بدعا کے لیے, حسین جانتے تھے اختیار زینب کا, حسین جانتے تھے اختیار زینب کا. نعرہ صلوات. کیا وہ پیش عزم ہے مد مختار زینب نے, کیا وہ پیش عزم ہے مد مختار زینب نے, زمانے کو دکھایا باپ کا کردار زینب نے, زمانے کو دکھایا باپ کا کردار زینب نے, او کہیں احمد کہیں حیدر کہیں پر فاطمہ زہرا, کہیں احمد کہیں حیدر کہیں پاپا تمہ زہرا, دکھائے تینوں کے ہے بس وہی کردار زینب نے, زمانے کو ایک صلوات بھی اللہم صلی. کیا وہ پیش نعرہ صلوات اللہم غم کا روشن دیا کر رہے ہیں, یوں تاریکیوں میں دیا کر رہے ہیں, غم کا روشن دیا کر رہے ہیں, یوں تاریکیوں میں دیا کر رہے ہیں, غم کا روشن. شیر سماعت رمائے. غم پہ فتوے لگانے سے پہلے, غم پہ فتوے لگانے سے پہلے کبھی یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہیں, ہمیشہ کا روشن سزا یا جزا دے گا رب کون تم ہو,
سماعت فرمائے کہ سزا یا جزا دے گا رب کون تم ہو، سزا یا جزا دے گا رب کون تم ہو، اگر ہم برایا بھلا کر رہے ہیں ہمیشہ کا روشن، اور خاص طور سے شیخ سمجھ میں اس الفاظ میں اللہم صلی اللہ علیہ، خدا ان کو سمجھے گا ہم چپ رہیں گے، خدا ان کو سمجھے گا ہم چپ رہیں گے، خدا بن کے جو فیصلہ کر رہے ہیں ہمیشہ کا روشن دیا کر رہے ہیں، اور یہ بھی حافظ کلام شعر سماعت فرمالے جہاں جاتا ہے سلوات اور بج اللہم صلی اللہ علیہ، ہے جن کے دلوں میں علی کے محبت، ہے جن کے دلوں میں علی کے محبت، ہے جن کے دلوں میں علی کے محبت، وہی زندگی سے وفا کر رہے ہیں ہمیشہ کا، ایک سلوات بھیج اللہم صلی اللہ، ہمارے اپنے جذبات ہیں سماعت فرما لے، میں شاعر نہیں ہوں علی کا ہوں شیدا، سماعت فرمائے کہ میں شاعر نہیں ہوں علی کا ہوں شیدا، میں شاعر نہیں ہوں علی کا ہوں شیدا، مدد میری مشکل کشا کر رہے ہمیشہ کا روشن دیا کر رہے میں کافی عرصے سے اس یوم زینب میں اور جو ہی کے جتنے پروگرام زیادہ تر میں اٹینڈ کرتا ہوں تو میں نے اس سے متاثر ہو کر کے یوم زینب کے سلسلے میں ایک نظم کہی سماعت فرما لیں جہاں جہاں جاتا ہے، اب اس میں جو جن کے کلمات ہیں جو ہی والوں کے ان کے بھی نام ہے جو رہ جائیں اس کے لیے معذرت کے ساتھ، ایک سلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک سلام بتاؤ اللہ صلی اللہ، بنت ہے در کے مد، ایک سلام بتاؤ اللہ صلی اللہ، بنت ہے در کے مد ہو سنا کیجیے، بنت ہے در کے مد ہو سنا کیجیے، اور اجر رسالت ادا کیجیے، بنت ہے در کے مد ہو سنا کیجیے، بنت ہے در کے مد ہو سنا کیجیے، یوم زینب قدیمی ہے سب کو پتا، یوم زینب قدیمی ہے سب کو پتا، اس کے بانی تمر ہم موجز چچا، اس کے بانی تمر ہم موجز چچا، آج بھی جس کا جاری ہے یہ سلسلہ
سنا کیجئے بنتے ہے سلوات بھی اللہم صلی اللہ ہمارے بھی جسد بھائی بھی تشریف لا رہے ہیں آپ ان کا استقبال نہ رہے سلوات سکر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بنتے ہے در کی مد حسنا کیجئے بنتے ہے آئیے سب بھیجر آجئے آئیے تجھے اس سلوات اور بھیجر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بنتے ہیں در کی مد حسنا کیجئے ایک سے ایک ذاکر ہیں آئے یہاں ایک سے ایک ذاکر ہیں آئے یہاں سب کے سب آلہ تھے سب تھے شیر بیان سب کے سب آلہ تھے سب تھے شیر بیان آج بھی یاد آتے ہیں انہی کے بیان جن کی شہرت سے واقف ہے سارا جہاں ایسوں کی بنتے ہیں در کا بس تذکرہ کیجئے بنتے ہیں سلامت اور مجھے اللہم صلی اللہ اہل جو ہی کو کرتا ہوں دل سے سلام اہل جو ہی کو کرتا ہوں دل سے سلام یوم زینب کا کرتے ہیں یہ احتمام ان مجالس میں آتے ہیں سب خاص عام ہر ادا دار کا دھیان رکھنا ہے کام شکریہ ان سبوں کا ادا کیجئے بنتے ہیں در کی بس یوں سلا کیجئے بنتے ہیں در کی بس یوں سلا کیجئے بنتے ہیں در کیوں بس سلا کیجئے آخری بند رحمت نواز سلوات بھیجر اللہم صلی اللہ اللہ صلی اللہ علیہ محمد زیغم اکترو سید مذہب زیغم اکترو سید زامن مذہب سید زیغم اکترو سید زامن مذہب سیفی کاشف حشان نو یا کوئی بچر سیفی کاشف ہو یا کوئی بھی ہو بشر چچا کا بن کے خضر مت بھی رکھیے نظر نام کس کس کا لو سارے ہیں نام کسے کسے کا لو سارے ہیں معتبر ان کے حقوں میں ہمیں شاد دعا کیجئے بنتے ہیں آپ حضرات گزارش ہے تھوڑا سبرا کے تشریف لے آئے بڑی مہربانی ہوگی آپ حضرات تشریف لے آئے آگے آگے قیصر صاحب تشریف لے آئے آگے آئی چچا تشریف لے آئے گا تھوڑا سا دبلا جادر تکا بھائی جادر تو سہاری یعنی اسلام جو باقی ہے
شبیر کا صدقہ ہے اسلام جو باپے ہے شبیر کا صدقہ ہے اسلام جو باپے ہے شبیر کا صدقہ ہے سرور کے عزادار زینب کا کرشمہ ہے سرور کے عزادار زینب کا کرشمہ ہے اسلام جو باپ ہے شبیر کا صدقہ ہے شیر سماعت الما جہاز ہوتا ہے کہ شبیر کے مجلس میں آ جاؤ مسلمانوں کہ شبیر کے مجلس میں آ جاؤ مسلمانوں عزت سے اگر تم کو اس دور میں جینا ہے عزت سے اگر تم کو اس دور میں جینا ہے اسلام جو باقی ہے شبیر کا صدقہ ہے اور یہ حضرت کرام شیر سماعت الما ہے کہ ماتم سے میرے آنکھیں کیوں پریشان ہے جب ہاتھ ہمارے ہیں سینہ بھی ہمارا ہے جب ہاتھ ہمارے ہیں سینہ بھی ہمارا اسلام جو باقی ہے شبیر کا صدقہ ہے اور جہاں جہاں خاص طور سے حضرت کلام شعر ہے سماعت رمے ایک سلوات کا سارا اللہم صلی علی سماعت رمے جانا انتقا بھائی کہ سائے میں علم کے جب میں آگ پہ چلتا ہوں چل کے نہیں جلتا وہ دیکھ کے جلتا ہے میں چل کے نہیں جلتا وہ دیکھ کے جلتا ہے اور بیعت کے جو حامی ہے لے جائے اٹھا کر وہ شبیر کے ٹھوکر میں بیعت کا جنازہ ہے شبیر کے ٹھوکر میں بیعت کا جنازہ ہے ایک صلوات بھیج اللہم صلی علی محمد وآل محمد ہر عاشق حیدر کو میسم نے صدا دیے حق بات پہ جینا ہے
اللهم صل على محمد. ایک نوحے کے چند اشعار تمام جناب زینب کی شان میں لوٹائی. نظم نظم کے لیے بھائی کوئی میں نے پڑھی تھی یوم زینب کے سلسلے میں جو نظم کہی اس کو پھر سے میں پڑھ دے رہا ہوں. انتخاب بھائی کیا ہے اسلام جل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد جناب اصل نصیر آبادی صاحب کے طاقت میں اشعار پیش کروائیں گے. اس کے بعد ہندوستان کے مایہ ناز کرنے والے جناب قلندر رشید صاحب کو لوگ آبادی کی تشریف لا چکے ہیں اور چند گھروں میں آپ کے روبرو آنے والے ہیں. ان شاء اللہ مجلس کو خطاب فرمائیں گے. آپ کے روبرو اس وقت ہے آگے حسن عباس صاحب محمود آبادی بلند آواز سے سلوات ہے محمد وارے محمد علیہ وسلم. تیری مدحت میں جو کہا زینب تیری مدحت میں جو کہا زینب تیری مدحت میں جو کہا زینب تیرے ہی در سے ملا زینب تیرے تیری عظمت تیری فضیلت کو تیری عظمت تیری فضیلت کو کوئی سمجھے گا کیا بھلا زینب او میرا تحفہ قبول ہو جائے کہ میرا تحفہ قبول ہو جائے اور کیا مجھ کو چاہیے زینب کیا مجھے اور چاہیے زینب چاہیے مجھ کو اور کیا زینب. اور دو شعر حافظ کلام میں سماعت فرمائے ایک سلام اللہ محمد صلی اللہ علیہ محمد. دین اسلام کو بچا لائی سماعت فرمائے جا رہے ہیں کہ دین